वज़ीर आइज़ जी, मैं आपका भी ममनून हूँ और सच्ची बात है, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ। 2-2.5 साल पहले मैंने जब सियासत शुरू की थी, आज से 20-22 साल पहले तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शुरू की थी, लेकिन एक ऐसा फ़ैसला आया जो मेरी मजबूरियाँ, कुछ फैमिली की, कुछ और मजबूरियाँ थी, जो मैं समझता हूँ, मैं अक्सर मीडिया में भी कहता हूँ कि जो मेरा एक गलत फ़ैसला था, जो मैं खुद एडमिट करता हूँ। और पॉलिटिकल वर्कर से जब कोई फ़ैसला हो जाए, लेकिन अल्लाह का करम है कि मैं जब खान साहब आए थे मेरे घर, तो मैंने उनको कहा था कि मैं आज भी भुट्टो वाला हूँ, मैं कल भी भुट्टो वाला हूँ, यहाँ रिकॉर्ड। तो मैं इस हवाले से मैं फिर समझता हूँ, मैं अपने घर आया हूँ, मुझे इंतहाई खुशी है। ये सब लोगों को भी पता है कि मुझे कितनी खुशी है, और मेरे हलके के लोग भी, और मेरी एग्रीकल्चर क्लास, ज़िम्मेदारा क्लास जो इस वक्त पिस रही है, जो उनके मुझे मैसेज आए हैं, क्योंकि मैंने हमेशा काश्तकार का मुकदमा लड़ा है, वर्कर का मुकदमा लड़ा है, पीपल्स पार्टी का वर्कर हो उसका भी मुकदमा लड़ा है, हमारे वर्कर हमारे सासा होते हैं। तो मैं पीटीआई में भी गया था, तो मैं पुराने वर्करों की बात करता था। मुझे पता है कि वो लोग जो पीपल्स पार्टी की फैमिलीज थे, जो पीटीआई में 18 साल से गए हुए थे, अरशद दाद नाम लूँगा, नवीद वड़ैच का नाम लूँगा, नूर कलियार का नाम लूँगा, लाहौर से अली इम्तियाज़ हैं, और बहुत सारे लोग हैं जो पुरानी पीपल्स पार्टी की फैमिलियाँ थी, लेकिन वो गए, लेकिन मैंने उनका हाल भी देखा। तो मैं आप मुतमिन हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपनी क़यादत का, अपने भाइयों का, चेयरमैन साहब का, जरदारी साहब का, उनकी सारी टीम का, कि उन्होंने इज़्ज़त दी। और इंशाअल्लाह ताला ये दस्ता चलेगा और अल्लाह के हुक्म से घर घर से भुट्टो निकलेगा, और जिए भुट्टो ज़रूर हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम अपना भाई को, चंद साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वापस आने का खुशामदीद कहते हैं। ये पूरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए एक खुशखबरी है। हम हर कारकुन, हर सियासी कारकुन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ काम किया है, माजी में भी काम किया है, हम उनका रोल अप्रिशिएट भी करते हैं। और मैं जगह जगह जाके ये कह भी रहा हूँ अवाम से कि जिस वक्त में, चाहे वो कायदे अवाम का वक्त हो या शहीद बीबी के वक्त हो, जब भी किसी दौर में इस पूरा मुल्क में कहीं कोई बंदा हो जिसने किसी दौर में जिए भुट्टो का नारा लगाया हुआ हो या पार्टी का परचम लहराया हुआ हो, मैं उन सब को दावत देना चाह रहा हूँ कि आएँ, आप इस पार्टी का हिस्सा बने। ये मेरा पार्टी है तो ये आपका भी पार्टी है, और हमने मिल के इस पार्टी के लिए जद्दोजहद करना है, उस मिशन, उस नज़रिया के लिए जद्दोजहद करना है जो कायदे अवाम ने हमें दिया था, उस मंशूर के लिए जद्दोजहद करना है जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हमें दी थी। हम इस वक्त एक एहतजाज में, एक जद्दोजहद में अवाम के सामने हैं। 7-8 दिन से हम सड़क पे एहतजाज कर रहे हैं, अपने अवामी मार्च का काफ़िला चल रहा है, और हम इस वक्त चंद साहब का हमारा काफ़िला का हिस्सा बनना इस बात की तायीद करता है, सबूत देता है कि पाकिस्तान के अवाम इस मौजूदा जो सूरत हाल है, जो मुआशी बहरान है, जो खान साहब ने ख़ास तौर पे किसानों का जिक्र किया था, इसका मुकाबला करने के लिए एक नया सोच, नई तरीक़ेकार, नई जोश, नई जज्बा, नई वल्वला, नई मेहनत की ज़रूरत है। और इस वक्त जहाँ सारे पार्टीज़ मिलके सिर्फ इस चीज़ का कोशिश कर रहे हैं कि हम साफ़ व शफाफ इलेक्शंस करवा दें, ताकि जब साफ़ व शफाफ इलेक्शंस हो तो एक अवामी हुकूमत बनाए जो वो मसाइल का हल कर सके। हमारा ये कोशिश है कि हम अपना मेहनत जारी रखें, हम जमहूरियत का बहाली का जद्दोजहद, इंसानी हकूक़ का बहाली का जद्दोजहद और अवाम के मुआशी हकूक़ का बहाली का जद्दोजहद का जो मेहनत है वो हम जारी रखें, और इंशाअल्लाह ताला
ہم کامیاب ہوں گے اس عمران خان کہتے ہیں میرے پاس نمبر گیم پوری ہے, اپوزیشن اپنا وقت ضائع کر رہی ہے, بلاول جو لانگ مارچ نکال رہے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. خان صاحب کا ویسے 3 سال سے ہم بیانات سن رہے ہیں. خان صاحب عادی ہے کہ وہ یو ٹرن لیتا ہے. جہاں تک ہم ہیں ہم تو یو ٹرن نہیں لیتے, اور ہم بڑی کنسسٹنٹ اپنا رائے میں اپنا موقف میں رہے ہیں. خان صاحب کا کام ہے اس وقت وہ اس ملک کا وزیر اعظم کے عہدہ پہ بیٹھا ہوا ہے اور اس نے اس ملک کا حکمرانی کرنا ہے. میں اپوزیشن میں ہوں, میرا کام ہے اپوزیشن کرنا, اور جس طریقے سے پیپلز پارٹی اور تمام اپوزیشن جماعتوں اس وقت اپوزیشن کر رہی ہے, ہمارا اپوزیشن کے نتیجے میں ہم سمجھتے ہیں کہ اس حکومت اس وقت بہت پریشر میں ہے. اتنا پریشر میں ہے کہ شاید ماضی میں اتنا پریشر نہیں رہا ہے. ان کے سامنے سب سے بڑا امتحان جو ہے وہ یہ عدم اعتماد ہے. ہم نے پہلے بھی ان کو سینٹ میں نیشنل اسمبلی میں شکست دلوایا تھا, اور ہم انشاءاللہ تعالی آگے جا کے بھی ان کو شکست دلوائیں گے. صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے 2 دن پہلے کنٹینر میں کہا تھا کہ خان صاحب آپ کے پاس 2 دن ہے, آپ استعفیٰ دیں اور گھر چلے جائیں. 3 دن ہے, چلے 3 دن گئے, تو اب 3 دن رہ گئے ہیں. اب یہ بتائیں اسلام آباد پہنچ گئے, اور یہ سب سے پہلے ایک تو ہم اس بات پہ فوکس کریں شروع سے کہ چند صاحب ہمارے پاس واپس آ چکے ہیں, ہمارا بھائی گھر واپس آئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اب ہم محنت کر کے جدوجہد کر کے اس ملک کے لیے جدوجہد لڑیں گے, اس ملک کے عوام کے لیے جدوجہد کریں گے, اس ملک کے عام آدمی کے لیے, اس ملک کے پسماندہ علاقے کے لیے ہم ساتھ مل کے جدوجہد کریں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اس محنت پہ کامیاب ہوں گے. لانگ مارچ بھی ہم اس کے لیے جا رہے ہیں. ہم بالکل ڈیڈ لائن دے رہے ہیں خان صاحب کو. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا عدم اعتماد آنے سے پہلے اس کو خود مستعفی ہونا چاہیے. اگر اس پہ عوام پہ بھروسہ ہے تو اس کو خود, جیسے اس نے پہلے بہت دفعہ دھمکی دیا ہے کہ وہ اسمبلی توڑ دے گا, تو اگر اس میں بھروسہ ہے عوام میں تو اس کو اسمبلی توڑنا چاہیے, عوام کے میں آنا چاہیے اور مقابلہ کرنا چاہیے اور عوام کو فیصلہ کرنے دیں. اگر وہ یہ نہیں کرتے ہیں تو اپوزیشن کا بھی تیاری جاری ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر وہ استعفیٰ نہیں دیتا ہے, اگر وہ اسمبلی نہیں توڑتا ہے, تو ہم اسلام آباد پہنچ کے عدم اعتماد لے کر آئیں گے. یہ جمہوری جنگ کو پارلیمان میں لے کے جائیں گے, اس غیر جمہوری شخص کے خلاف جمہوری ہتھیار اپنائیں گے, اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ ہم کامیاب بھی ہوں گے. سب سے مشکل کام تھا پاکستان پیپلز پارٹی کو موبلائز کرنا, وہ آپ نے گین کر لیا, وہ آپ نے اچیو کر لیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی بہت سی پارٹیاں ڈر رہی تھی باہر نکلنے کے لیے, یہ آپ نے نعرہ حق بلند کیا ہے. کتنا مشکل فیصلہ تھا جو آپ نے اٹھایا؟ آپ کا بہت شکریہ. پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کے جیالے اس ملک کے سب سے ٹرینڈ سیاسی کارکن ہیں. وہ قائد عوام سے دور سے لے کے آج تک یہ کام کر رہے ہیں, اور بڑا دیر کا مطالبہ تھا, خواہش تھا کہ ہم باہر نکلیں. یہ اس کی خود خوش قسمتی تھا کہ یہ کووڈ کی جو پینڈیمک آیا, اور اس کی وجہ سے وہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ اور سب کچھ شروع ہوا, اور ہم یہ محنت پہلے نہیں شروع کر سکے. ہمارا پیپلز پارٹی کا موقف پہلا دن سے یہی رہا ہے کہ ہمیں دونوں فرنٹس پہ اس سے مقابلہ کرنا چاہیے. ہم نے عوام کے پاس جانا چاہیے, احتجاج بھی کرنا چاہیے, اس احتجاج کو ایک لانگ مارچ کی صورت میں آگے لے کے آنا چاہیے, مگر ساتھ ساتھ چاہے وہ سینٹ ہو, چاہے وہ عدم اعتماد ہو, ہمیں پارلیمان میں اس کو بار بار اس سے ٹکرانا چاہیے. اس لیے جو اس کا میجورٹی ہے, ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ ایک آرگینک میجورٹی نہیں ہے, ایک انآرگینک میجورٹی ہے جو ہم پہ مسلط کیا گیا ہے. اور جو عدم اعتماد ہے وہ اوبیسلی ایک طریقہ ہے وزیر اعظم کو ہٹانے کا, اور اس کا مقصد ہوتا ہے وزیر اعظم کا ہٹانے کا, مگر ایک احتجاجن بھی ایک ایسے حکومت کے خلاف احتجاجن ایک عدم اعتماد ایک ایسا ٹول ہے جو حکومت کی پورا حکومت کو ہلا دیتا ہے, ان سے ایکسرسائز کروا دیتا ہے, ان کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ اپنے ممبر سے رابطہ کریں,
وہ اپنے اپوزیشن کے ممبر سے رابطہ کریں. ان کو جس زور اور جو پریشر میں وہ ان قدم سے آتے ہیں وہ باقی شاید اقدامات سے اس پریشر میں نہیں آتے. تو میں سمجھتا ہوں مشکل فیصلہ تھا, بڑا مشکل فیصلہ تھا, مگر شکر الحمدللہ کہ پارٹی کی سی نے یہ فیصلہ لیا. ہم کمٹ ہوئے اور کراچی سے لے کے یہاں لاہور تک پہنچے ہیں. جو کارکن, جو جیالے, جو ساتھی ہمارے ساتھ اس سفر میں آ رہے ہیں, ان کا ہمت کو سلام پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک ہم اس وزیر بندوبست نہیں کرتے. ہمیں یار میں اس کا سوال لے رہا ہوں اگر بیسل سے. پہلے محترمہ کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد لائی گئی, لیکن اس کے باوجود ناکامی سے دوچار ہوئی. پاکستان کا جو جمہوری سٹائل ہے وہاں پر عدم اعتماد کی کامیابی کا جو تناسب ہے وہ ناکامی کا 99% ہے. آپ اس عدم اعتماد سے کتنے پر امید ہیں نمبرز کے ساتھ کہ آپ اسلام آباد پہنچتے ہی کامیابی سے ہمکنار ہوں؟ جہاں تک شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف عدم اعتماد لے کر آیا گیا تھا, اس کا اور اس عدم اعتماد میں بنیادی فرق یہ ہے کہ وہ ایک غیر جمہوری عدم اعتماد تھا اور ہمارا ایک پورا کا پورا جمہوری بنیادوں پہ مبتنی عدم اعتماد ہے. جہاں تک کامیابی کی بات ہے, بالکل یہ ایک مشکل ٹاسک ہے. کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کہ آسان ٹاسک ہے, لیکن ہم نے محنت کرنا ہے, ہم نے کوشش کرنا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ this is worth the risk, کہ we have to challenge this government. It has brought this country economically to its knees. It has disgraced us abroad. It has ridiculed us as far as foreign policy is concerned. It has polarized this nation to the extent کہ ہم ایک دوسرے سے بات نہیں کر سکتے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس بحران سے نکلنے کے لیے اس ایکسٹریم سٹیپ کو اپنانا پڑ رہا ہے. میں کوئی آپ کو 100% گارنٹی وکٹری کا نہیں دے سکتے ہیں, لیکن اگر آپ وہ 100% گارنٹی کا انتظار کرتے رہیں گے تو یہ ظلم جاری رہے گا. ہر جیت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتا ہے, ہر چیز اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوگا. مگر عوام کو نظر آ رہا ہے کہ میں جتنا میں انسان کے بس کی بات ہے میں اتنا محنت کر رہا ہوں, اتنا کوشش کر رہا ہوں. کامیاب ہو تو زبردست, نہ ہوا تو میں گھر نہیں بیٹھوں گا, میں چین سے نہیں بیٹھوں گا. ہم لگے رہیں گے, اس کے پیچھے لگے رہیں گے جب تک ہمیں صاف جہاں تک نیوٹرلٹی کی بات ہے, پاکستان کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ کا ماضی کا کردار جو ہے وہ نیوٹرل نہیں رہا ہے. اس نیوٹرلٹی کا امتحان چند دنوں بعد اب آنے والا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم عدم اعتماد پیش ہوتے ہوئے ہم سب کو نظر آئے گا, آپ کو نظر آئے گا, ہمیں نظر آئے گا کہ کون نیوٹرل ہے. آپ کا سوال ہو گیا. نون لیگ تاثر یہ دیتی ہے کہ اگلے سلیکٹر کے لیے بلاول نے خود تیاری کر رکھی ہے, اور اعتزاز صاحب یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف پہ اب بھی اعتبار نہیں کرنا چاہیے. اور ندیم صاحب یہ بتا دیں اتنے سوال نہیں ہے سر, یہ بھی لے لیں, 2 کٹھے لے لیں. ایک میٹنگ میں پہلے چیئرمین سینٹ کے خلاف سوری جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف لے کے آئیں گے, یا پہلے وزیر اعظم کے خلاف لے کے آئیں گے, کیونکہ ریفرنس کا بھی خطرہ منڈلاتا ہے اگر اسپیکر. جہاں تک آپ کا نون لیگ کے حوالے سے سوال ہے, میرا نہیں خیال کہ یہ نون لیگ کا موقف ہے, نہ وہ یہ بات کہہ رہے ہیں, اور کوئی بھی جہاں تک میرے خیال میں اس وقت کوئی یہ بات نہیں کہہ رہے ہیں, اور آپ ہمیں آپس میں لڑوانے کی کوشش نہ کریں. ہم ایک بڑے مقصد کے لیے نکلے ہیں. اس وقت میں اپنے ذات کے لیے نہیں نکلا ہوں, نہ میرا اپنا جماعت کے لیے نکلا ہوں. ہم قوم کے مفاد کے لیے ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کروانے کے لیے نکلے ہیں, اور کوئی سنجیدہ شخص کسی اور جماعت پہ آپ یہ سلیکٹڈ والا الزام لگا سکتے ہیں.
ताना लगा सकते हैं, उनका माजी, उनका तारीख गवाह है। सिर्फ एक जमात है जिस पे आप ये ताना नहीं डाल सकते हो, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। जहाँ तक आपका सवाल है, ये स्ट्रैटेजी की बात है, जो भी जॉइंट अपोजिशन फैसला करेगा हम कबूल करेंगे इंशाल्लाह ताला। जल्द मौलाना साहब, सदर ज़रदारी साहब, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब मिल रहे हैं और इन चीज़ों को वो फाइनलाइज करेंगे। मेरे ख्याल में हमें दोनों के ख़िलाफ़ एक्शन लेना चाहिए। एक सवाल कराची वाले दोस्त से ले लें, इनसे ले लें, फिर आप भी ले लें। आपने निकले, आपने कहा डी चौक पे जलसा होगा, लेकिन आपकी तकारीर से ये लग रहा है, क्योंकि कराची से कंटिन्यू में आपके साथ हूँ, तो ये अंदाजा हो रहा है कि आप डी चौक पे धरना लगाने जा रहे हैं। तकारीर से ये अंदाजा हो रहा है। दूसरा ये कि पूरी कौम इंतजार कर रही है कि अदम एतमाद की तारीख अपोजिशन कब देगी। मेरा सवाल भी ले लें कि हुकूमत के इत्तेहादियों के बगैर क्या आप इस पोजीशन में हैं कि अदम एतमाद को कामयाब कर? जहाँ तक आपका सवाल है, हमारा इस मार्च का मकसद ना सिर्फ हमारा इस्लामाबाद का डेस्टिनेशन है, मगर ये जो पूरा रूट हमने अपनाया है और जो इतना बड़ा लंबा सफ़र किया है, ये शायद एक जगह में धरना नहीं है, मगर जो 27 से लेके आज तक और आज तारीख तक अभी तक जो हमारा प्रोग्राम है वो भी बहुत ही तवील रहा है और बहुत एक्सटेंसिव प्रोसेस रहा है। जहाँ तक धरना की बात है, जहाँ तक डी चौक का या हमारे इस्लामाबाद की लोकेशन की बात है, ये तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको जल्द मिलेगा। हमारा इरादा है कि हम जमहूरी तरीक़ेकार अपनाया जाए, हमारा सामने कोई रुकावट ना डाला जाए, हुकूमत कोई गैर जमहूरी कदम ना उठाए अदम एतमाद को सैबोटाज करने के लिए, इस जमहूरी प्रोसेस से टैम्पर करने के लिए। और अगर ऐसे कुछ चीज़ नहीं हुआ तो इंशाल्लाह ताला हम कोई एक्सट्रीम स्टेप नहीं लेंगे, लेकिन आपको देखना पड़ेगा कि हम इस्लामाबाद इंशाल्लाह ताला जल्द पहुंचेंगे। सिर्फ 2 दिन रहते हैं और 2 दिन बाद आपके सारे सवालात के जवाब सामने आएंगे। हाँ, हुकूमत, मैं समझता हूँ कि हुकूमती इत्तेहादियों का रोल बहुत ही अहम है। जितने भी आपके नंबर्स या तादाद में आप कॉन्फिडेंट हो, जो लोग हुकूमत की तरफ से, हमसे, दूसरे जमातों से, नून लीग से भी, JUI से भी, पीपल्स पार्टी से राब्ते में हैं, ऑब्वियसली नून लीग का उम्मीदवार होगा वज़ीर आज़म से, उनसे ज़्यादा लोग शायद राब्ता में होंगे। वो अपनी जगह सही है, वो अपनी जगह सही है और इंशाल्लाह ताला उनके साथ भी आप कामयाब हो सकते हैं। मगर अगर आपके पास हुकूमत के आप इत्तेहादी हैं मौजूद, तो आपके चांसेस ऑफ कामयाबी बहुत ही ज़्यादा है, नियर टू सर्टन है। तो आप किसी भी इलेक्शन में, आप किसी सियासी बंदा से पूछे, आपके इलेक्शन में 2-3 दिन रहते हो, आप ऐसे नहीं कह सकते कि मैं सिर्फ इस साइड से वोट लूँगा मगर आप सबसे मैं वोट नहीं लूँगा। आप हर किसी का वोट का आखिरी वक्त तक कोशिश करते हो और यही मौक़िफ़ होना चाहिए सबका, और उम्मीद है सब इसी पे काम करेंगे। वो कोई 2 नोटिफिकेशन जेब में लिए फिर रहे हैं, पहले बताइए वो नोटिफिकेशन कौन से हैं। और दूसरा सर, ये जितनी भी जमहूरी कुव्वतें हैं, ये खास तरह के जो माहौल बनते हैं एक्सटेंशन के, कभी हरकत में क्यों कराती है? सर, वो ऐसे कैसे कौन सा खास माहौल बना हुआ है इस वक्त, या जब हमने ऐलान इस मार्च का किया था? मैं समझता हूँ ये बड़ा ज़्यादती है कि सियासी इवेंट्स को, 100% सियासी जमहूरी इवेंट्स को इन चीज़ों से जोड़ा जाता है, मगर मैं समझता हूँ ये आपका कसूर नहीं है। इसलिए ये नोटिफिकेशन का जो खबरें लीक हुए हैं, ये जानबूझ के वज़ीर आज़म और उनकी टीम करवा रहे हैं। वो इदारे को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हम इनको इस कोशिश में इंशाल्लाह ताला वो नाकाम रहेंगे। हम 100% एक जमहूरी जदोजहद में निकले हैं। हमारा मुतालबा है कि सब न्यूट्रल रहें, इम्पार्शियलिटी हो, जमहूरियत का बहाली हो, और किसी एक शख्स के लिए
کوئی ادارہ متنازع نہ ہو. بلاول صاحب اگر ان ہاؤس تبدیلی آتی ہے اب میرے خیال ہے سر میں لسٹ دیتا ہوں ابھی لائیو ٹی وی پہ تاکہ خان صاحب کو چانس ملے کہ ان کو پکڑے مسنگ پرسن بنا دیں. پنجاب میں داخل ہوتے ہی آپ کا جس طرح استقبال ہو رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تسلسل اسلام آباد تک برقرار رہے گا؟ ندیم افضل چند صاحب نے شمولیت اختیار کی، اور کون کون ایسے جو اہم رہنما ہیں جو دوبارہ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کریں؟ ہم تو دعوت دے رہے ہیں سب کو. ہم ہر کارکن ہم ہر کارکن کو دعوت دے رہے ہیں کہ اگر کسی بھی وقت آپ کا گھر پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پرچم لہرا ہے، کسی بھی دور میں آپ نے جیو بھٹو کا نعرہ لگایا ہے، اب وقت آ گیا ہے آپ اپنا جماعت میں واپس آئیں. ہم نکلے ہیں اس مشن کو مکمل کرنے کے لیے اور سب کے لیے یہ دعوت ہے. ہم شکر گزار ہوں کہ چند صاحب نے واپس آیا ہے. ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ چند صاحب دل سے ایک دن بھی ہم سے الگ ہوئے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اب آگے جا کے ہم زندگی بھر ساتھ ہی رہیں گے. بلاول بھٹو زرداری ندیم افضل چند کے گھر پر موجود، اور ندیم افضل چند نے آج شمولیت اختیار کی ہے دوبارہ سے پیپلز پارٹی میں. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت اب جتنے دباؤ میں ہے پہلے کبھی نہیں تھی. انہوں نے کہا کہ ہم خان صاحب کو ڈیڈ لائن دے رہے ہیں، خان صاحب کو بھروسہ ہے تو اسمبلیاں توڑیں اور عوام میں آ جائیں. اگر وہ استعفیٰ نہیں دیتے تو ہم اسلام آباد پہنچ کر تحریک عدم اعتماد لائیں گے. پیپلز پارٹی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہمارا موقف ہے کہ ہم دونوں محاذوں پر حکومت کے خلاف جد و جہد ہمیں کرنی چاہیے. ہمارا ماننا ہے کہ حکومت کی اکثریت نہیں ہے، یہ مسلط کی گئی ہے، یہ حکومت کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ اپنے ارکان سے رابطہ کرے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.